السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اکرام خان، آپ دیکھ رہے ہیں مکس والے باور چینل۔ امید ہے کہ آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ایک ویڈیو میں نے بنائی تھی جس کی ٹائٹل کچھ اس طرح تھی کہ ہاؤ ٹو میک اے سنورک آئی ڈی۔ اس کے پیچھے بہت زیادہ لوگوں نے کمنٹس کی تھی کہ آپ جو ہے نا جی ایس ایم فارم میں ہم کمنٹس نہیں کر سکتے ہیں اور پوسٹ کس طرح لگاتے ہیں، اس کے بارے میں کچھ اس طرح ویڈیو بناؤ۔ تو آج ہم نے ایک آئی ڈی بھی بنائی ہے اور آپ لوگوں کو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ جی ایس ایم فارم کے لیے ایک آئی ڈی اور رجسٹر ہونا ضروری ہے۔ جب آپ رجسٹر ہوں گے تب آپ جی ایس ایم فارم کے ہر پوسٹ اور آپ بھی خود پوسٹ لگا سکتے ہیں، تو دیکھتے رہیے، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے آپ نے جی ایس ایم فارم پہ جانا ہے۔ جی ایس ایم ہاسٹنگ دنیا کے سب سے بڑا ویب سائٹ ہے اور یہاں پر کلک ٹو رجسٹر، ٹھیک ہے، یہاں پر آپ نے لاگ ان کرنا ہے۔ لاگ ان آئی ڈی جو ہے نا میں نے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے، آپ اس کے ساتھ لاگ ان کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہم کاپی کرتے ہیں یہاں پہ اور پاسورڈ کو پیسٹ کرتے ہیں۔ شکریہ، اور ان کو یہاں ریممبر می کو ٹک مارک لگاتے ہیں اور یہاں پر یہ دیکھیں یہ ہم رجسٹر ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہم اس کو اوپن کرتے ہیں اور آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ویلکم پاکستان جی ایس ایم ون، ٹھیک ہے، اور یہاں پر آپ یہ دیکھیں یہ لوگوں نے پوسٹیں لگائی ہے۔ اس طرح آپ بھی پوسٹ لگا سکتے ہیں اور کمنٹس بھی اس پہ کر سکتے ہیں۔ چلو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر یہ دیکھیں سارے بکس کے سیکشن ہیں۔ یہاں پر ہم ایک پوسٹ پر کمنٹس کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ یہاں پر ہم لائک کرتے ہیں اور پوسٹ بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹائم بی اور او ویر بگ اپ ڈیٹ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ پاکستان جی ایس ایم ون نے، یہ جونیئر ممبر ہے، ٹھیک ہے، سینئر نہیں ہے، اور یہ اس کی سنورک آئی ڈی ہے۔ تھینکس برادر اور بگ اپ ڈیٹ۔ یہ دیکھیں اب پوسٹ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ دوستو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ہم جو ہے نا ہم جی ایس ایم فارم کے ساتھ آپ آئی ڈی کس طرح بنائیں گے، رجسٹر کس طرح ہوں گے، وہ آئی ڈی انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور فی الحال ہم اجازت چاہتے ہیں، اور ہاں ایک بات ضروری ہے، برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ ہر ویڈیو اور یوٹیوبر کا یہ مقصد ہوتا ہے سبسکرائب کرنا، آپ کو بھی پتہ ہوگا۔ تو اس وقت ہم اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ اور یاد رہے یہ جو ہے نا یوزر نیم اور پاسورڈ ہم نیچے ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔